बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना सय्यिदिल काहिरीन अला आदाए रब्बिल आलमीन अस्साखिरीन मिनल जिन्नि वल इंसि व शयातीन इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून। दुश्मन की खौफनाक रसवाई के लिए दुश्मन अपनी बर्बादी पर मातम करेगा। अल्लाह जल्ल जलालुहु इसकी बरकत से इज़्ज़त बरकत रिज़्क़ इतना मिलेगा कि दुश्मन देख के हैरान हो जाएगा। ऐसा अमल जो दुश्मन की रसवाई का सबब बन जाए, आपका दुश्मन भी परेशान हो जाए। इंसान के साथ एक शैतान पैदा होता है और एक उसकी विलादत के साथ फ़रिश्ता उसके साथ होता है। फ़रिश्ता उसके दिल में अच्छे अच्छे नेक ख्यालात डालता है, शैतान उसके अंदर बुरे बुरे ख्यालात और वसवसे डालता है। कई दफ़ा आपने ज़िंदगी में देखा होगा, अचानक लोग कहते हैं बड़ा अच्छा बच्चा था जी, अचानक समझ नहीं आई बच्चा ख़राब हो गया जी। 5 टाइम नमाज़ पढ़ता था, अचानक इसने नमाज़ पढ़ना छोड़ दी है जी, ईमान और आमाल से दूर चला गया है। दुश्मन चाहे इंसानों में से हो, दुश्मन चाहे शैतानों में से हो, दुश्मन चाहे आँखों से नज़र आता हो या आँखों से पोशीदा हो, उसकी हलाकत के लिए, उसकी रसवाई के लिए ख़ास एक वजीफ़ा इंशाअल्लाह भी आपकी खिदमत मैंने पेश करना है। कई लोग ये कहते हैं कि हम वज़ाइफ पढ़ते हैं जी, असर नहीं होता, तासीर नज़र नहीं आती। कई अक्सर ख़वातीन हमारे पास आती हैं कि वज़ाइफ पढ़ पढ़ के थक गई हैं जी और वजीफ़ों में तासीर नज़र नहीं आ रही। मैं अक्सर ये अर्ज़ करता हूँ कि वज़ाइफ में जो तासीर नहीं पैदा होती, इसकी 3 वजूहात होती हैं। सबसे पहली वजह ये होती है, जो भी वजीफ़ा है चाहे खैर के लिए किया जाए या दुश्मन के शर को दूर करने के लिए किया जाए, वजीफ़ा करते हुए यकसुई नहीं होती। हम लोग बग़ैर यकसुई के, बग़ैर तवज्जो के, एक मामूल बन चुका है, जुम्मे में जाएँ तो खुतबा यकसुई से गौर से नहीं सुनते, कहीं किसी दर्स कुरान में बैठे हों तवज्जो हमारी वहाँ नहीं होती, चेहरा हमारा निगाह उन पर होती है, लेकिन सोचों के अंदर कहीं और हम गुम होते हैं। तो जब तक यकसुई इंसान के अंदर ना हो, उसके वजीफ़े और उसके अमल में कहीं भी तासीर नहीं होती। प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो इंसान गाफिल इंसान होता है ना, गाफिल इंसान की दुआ अल्लाह नहीं सुनते और ना ही गफलत वाले इंसान की दुआ कबूल होती है। अल्लाह वाले फरमाते हैं कि यकदम गाफिल सोदम काफिर, एक लम्हे की गफलत इंसान को बहुत दूर कर देती है। हमारे वज़ाइफ में जो तासीर नहीं होती, हमारे वजीफ़े जो हदफ पे जाकर निशाना नहीं लगाते, उसमें बुनियादी वजह ये होती है कि हमारे उस वजीफ़े में यकसुई नहीं होती, अल्लाह जल्ल जलालुहु की तरफ तवज्जो नहीं होती, अल्लाह जल्ल जलालुहु की ज़ात पे यकीन नहीं होता। जब हम अल्लाह जल्ल जलालुहु की ज़ात पे यकीन रखेंगे, अल्लाह जल्ल जलालुहु की ताकत और क़ुव्वत हमारे दिमाग में होगी कि अल्लाह कितने पावरफुल हैं, अल्लाह जल्ल जलालुहु की कितनी बड़ी ताकत है, अल्लाह जल्ल जलालुहु मुअस्सिर बेज़ात है, अल्लाह तासीर पैदा करते हैं, अल्लाह के हुक्म से तासीर निकाल भी जाती है। ये अल्लाह के हुक्म से तासीर है। आग में जलाने की तासीर रखी है, छुरी में काटने की तासीर रखी है, पानी में डुबोने की तासीर रखी है, लेकिन जब अल्लाह जल्ल जलालुहु ना चाहे, इब्राहीम अलैहिस्सलाम की छुरी इस्माईल अलैहिस्सलाम को ज़बह नहीं करती, चिख़े नमरूदी में इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाल भी नहीं जलता, बैर कुलज़म में मूसा अलैहिस्सलाम का एक साथी भी नहीं डूबता। ये जब अक़ीदा होगा कि सारी दुनिया आपको नुकसान पहुंचाना चाहे लेकिन अल्लाह जल्ल जलालुहु आपको नफ़ा पहुंचाना चाहे, सारी दुनिया मिल के आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अगर आप वज़ाइफ में तासीर पैदा करना चाहते हैं तो सबसे पहले यकसुई अपने अंदर पैदा करें और इखलास के साथ अल्लाह जल्ल जलालुहु पे कामिल यकीन रख के आप जो है कि वजीफ़ा करें। दूसरी बात, जो हमारे वज़ाइफ में तासीर नहीं होती, हम अक्सर लोग, हमारी मुसलमान माएँ और बहनें और भाई हमारे नमाज नहीं पढ़ते, नमाज की तरफ मस्जिद तरफ रुख ही नहीं होता, मस्जिद तरफ आते नहीं, आ भी जाएँ तो दिल बेकरार होता है, बार भाग के चले जाते हैं। अल्लाह के फरमाया कि अल मुमिनु फिल मस्जिद का समा के फिल बहर, मोमिन मस्जिद में ऐसा होता है जिस तरह मछली समुंदर और दरिया में होती है। तो जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, मसाजिद मदारिस अल्लाह वालों के खनकाहों में नहीं बैठते, दुनिया में सारी ज़िंदगी लगाते हैं, अमाल से दूर हट जाते हैं, उनके वज़ाइफ में भी तासीर नहीं होती। और तीसरी चीज़, ख़ुद ब खुद अपनी तरफ से वजीफ़ा शुरू कर देते हैं जी, हमने जंतरी में पढ़ा है जी, हमारे पीर साहब फरमाते हैं अक्सर लोग जंतरियों में दे के वजीफ़े शुरू कर देते हैं
آج تو ایسے نامدیاد عامل بھی بن چکے ہیں، کسی رسالے میں وظیفہ پڑھا تو آگے لوگوں کو بتانا شروع کر دیا، کسی جنتری میں پڑھا تو شروع کر دیا، جی ہم نے جی فلاں چینل پہ دیکھا۔ یاد رکھیے، جب تک کسی مستند عالم دین سے یا ایسے عامل سے جس نے کسی اللہ والے کے سامنے بیٹھ کے زانو تلمذ طے نہ کیا ہو، اگر آپ وظیفہ شروع کر دیں گے تو وظیفے کی رجعت ہوگی۔ یہ باوجود قرآنی آیت ہونے کے نفع کے بجائے آپ کو نقصان دینا شروع کر دے گی۔ اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ یہ چاہتے ہیں آپ میں وظائف میں تاثیر پیدا ہو، آپ کو اللہ جل جلالہ سے تعلق جڑ جائے، تو نماز کی پابندی کریں، یکسوئی کے ساتھ اللہ جل جلالہ پہ مکمل یقین رکھ کے وظیفہ کریں، انشاءاللہ اس میں تاثیر پیدا ہوگی۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ایک سورہ مبارکہ ہے، یہ دشمن کے حوالے سے بہت اہم ہے۔ وہ ظاہر ہے کہ دشمن اعظم کے حوالے سے نازل ہوئی ہے۔ دشمن اعظم پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا، ایسا ظالم بدبخت جس نے پیارے آقا علیہ السلام کے اوپر سنگباری کی اور پتھر مارے۔ جب پیارے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسلام کی دعوت دی، اس بدبخت نے کہا تبًا لک یا محمد لہذا جماعتنا معاذ اللہ، کہ آپ ہلاک ہو جائیں کہ آپ نے اس لیے ہمیں جمع کیا تھا کہ 360 سے اٹھا کے خدا کے نیچے آپ ہمیں اس کی عبادت میں لگائیں گے۔ اللہ جل جلالہ نے اس دشمن اعظم کے لیے جو سورت مبارکہ اتاری تھی۔ جو بندہ سورہ مبارکہ کو کسی قسم کی پریشانی ہے، ظاہری دشمن ہے، پوشیدہ دشمن ہے، آپ کو رسوا کرنا چاہتا ہے، وہ بیٹھے بیٹھائے ذلیل ہو جائے گا، اس کی رسوائی مقدر بن جائے گی۔ آپ نے ایسا کرنا ہے جو آپ کے خون کا پیاسا ہے۔ آپ اس سورہ مبارکہ کو 41 بار سورہ لہب کو روزانہ پڑھیں، 41 ٹائم، 41 مرتبہ پڑھ کے اس دشمن کا تصور کر کے اللہ جل جلالہ سے دعا مانگی۔ تبت یدا ابی لہب، و تب جب پڑھیں تو تبت یدا ابی لہب کی جگہ اس دشمن کا تصور کریں۔ اللہ اس کی طاقت کو توڑیں گے، اللہ اس کے تدبیروں کو ناکام کریں گے، اللہ اس کے جتھے کو بکھیر دیں گے، اور آپ اس کے شر فتنے سے انشاءاللہ بالکل پاک ہو جائیں گے، نکل جائیں گے۔ وہ آپ کے خون کا پیاسا بھی ہوگا، اسے اپنے منہ پر کھانی پڑے گی۔ اگر آپ دیکھتے ہیں اس کے اندر ایک یہ بھی تاثیر ہے، دو بندوں کے درمیان ناجائز تعلقات ہیں۔ آج کے بہت زیادہ شکایت آتی ہے، خواتین زیادہ شکایت کرتی ہیں کہ فلاں بندہ ہے وہ غیروں کے ساتھ، غیر عورتوں کے ساتھ ناجائز تعلقات رکھتا ہے۔ تو جو بندہ اگر ایسا اس قسم کا کر رہا ہے تو وہ روزانہ سورہ مبارکہ کو 71 مرتبہ پڑھے۔ کوئی بندہ پڑھ کے اس کے اندر اللہ جل جلالہ سے دعا کرے۔ بعض کہتے ہیں کسی بھی کڑوی چیز پہ منہ میں نیم کا پتہ رکھ لے، کالی مرچ رکھ لے، 71 مرتبہ 7 دن تک سورہ لہب پڑھے، اور پھر اس کے بعد دعا کرے کہ اللہ ان دونوں کے درمیان یہ ناجائز تعلقات ہیں، اللہ اس کو ختم کر دے۔ اللہ جل جلالہ اس کی برکت سے ان کے ناجائز تعلقات کو ختم کر دیں گے۔ اگر کوئی بندہ کہیں نوکری کرنا چاہتا ہے اور وہ اسے نوکری نہیں مل رہی، جہاں بھی جاتا ہے آگے رکاوٹیں ہیں، مسائل کھڑے ہیں، اگر وہ 19 مرتبہ مغرب کے بعد اس سورہ مبارکہ کو پڑھے اور اللہ جل جلالہ سے دعا کرے، اللہ جل جلالہ سے اچھی اور بہترین نوکری عطا فرمائیں گے۔ اور جو انسان سورہ لہب کا اہتمام کرتا ہے، روزانہ پڑھتا ہے، شیطانی طاقتوں کا تصور کر لے، انسانوں میں سے جو انسان نما ایک جو انسان ہیں، اندر بھیڑیے ہیں، ایمان کے لٹیرے ہیں، آج قادیانی ہیں، مرزائی ہیں، یہودی ہیں، شیعہ ہیں، سبائی ہیں، خارجی، ہر قسم کے لوگ ہیں، وہ آپ کے ایمان کو لوٹنا چاہتے ہیں۔ طرح طرح کے فتنے اٹھ رہے ہیں، آپ کے شکوک و شبہات آپ کے دلوں میں ڈال رہے ہیں۔ بہت سارے نوجوان ملتے ہیں، جی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت کہاں سے ثابت ہے جی، اور یہ خاندان اہل بیت کے ساتھ یہ فلاں، ایسے نام لے کے خوشنما نعرے لگا کے ابن سبا کی طرح وہ ہمارے نوجوانوں کی ذہن سازی کر کے ان کو غلط طرف لے کر جانا چاہتے ہیں۔ ایسے نوجوانوں سے میری گزارش ہے، یا آپ کا کوئی جاننے والا ایسا نوجوان ہے جو شکوک و شبہات کا شکار ہے، جو اپنے بڑے علماء سے اعتماد اٹھا چکا ہے، جو قرآن و سنت سے ہٹ رہا ہے، اس کو یہ سورہ لہب پڑھائیں، اور 41 مرتبہ پڑھنے کے لیے اس کو 7 دن، 9 دن یا 11 دن کا عمل بتائے، اور اس کے بعد دعا کرے اللہ جو بھی میرے دشمن ہیں، انسانوں میں سے ہیں، جنات میں سے ہیں، اپنے یا غیر ہیں، یا اللہ ان کے شر سے مجھے بچا دے، ان کی طاقت کے شرازے کو بکھیر دے۔ انشاءاللہ چند دن گزریں گے، اللہ جل جلالہ کے کلام کی برکت ہوگی، اور انشاءاللہ وہ سارے دشمن ذلیل و خوار ہو جائیں گے، اور اسلام کا پرچم بلند ہو جائے گا۔ اس کی ایک بات یاد رکھنی ہے، اس کے اول آخر درود شریف نہیں پڑھنا اور بسم اللہ بھی نہیں پڑھنی۔ اگر یہ آپ چاہتے ہیں
یہ آج ہر نوجوان بیچارہ بے روی کا شکار ہے، غلط عقائد اور نظریات آ رہے ہیں، سمجھ نہیں آ رہی، یہ مرزائی بن رہا ہے، قادیانی ہو رہا ہے، کس طرف جا رہا ہے، دہریہ ہو رہا ہے۔ اگر اس صورت کا اہتمام کریں خود بھی اور ایسے دوستوں اور رفقا کو اس کو شیئر بھی کریں تاکہ اللہ آنے والے فتنوں سے ہماری نوجوان نسل کی حفاظت فرمائے۔ آپ سے میری ضرور گزارش ہوگی اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، کمنٹس باکس میں اپنے کمنٹس کا بھی اظہار کریں اور لازمی سبسکرائب کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔